جب جہنم میں ایک چیخ مارے گی تو سارے انسان اور فرشتے اور انبیاء ایسے گریں گے اور سب نفسی نفسی آدم علیہ السلام نفسی نفسی نوح علیہ السلام نفسی نفسی ابراہیم علیہ السلام نفسی نفسی اسماعیل اسحاق یعقوب يوسف يونس عيسى موسى يوشع لوط شعيب صالح هود سارے انبیاء نفسي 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 میری جان بچا میری جان بچا ایک طرف سے ایک آواز آئے گی ایک آواز آئے گی امتی امتی واہ یا رسول اللہ ہم آپ پہ قربان جائیں جس دن ماں نہیں پوچھ رہی نبی نہیں پوچھ رہے بیٹا نہیں پوچھ رہا بھائی نہیں پوچھ رہا يا رب امتي امتي يا رب امتي امتي يا الله ميري امت يا الله ميري امت يا الله ميري امت تو نظریں طواف کریں گی یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے یہ کون بول رہا ہے سب سے الگ کون ہے جو امتی امتی کہہ رہا ہے جب نظریں آواز کی طرف چلتے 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 پہنچیں گی تو وہاں میرے آپ کے جولی پھیلا کے کھڑے یا میری امت کو یا الله ميري امت کو